बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, मैं आपका खादिम कारी गुलाम उस्मान नक्शबंदी। मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम, हम कुछ दिनों से जो है वो वीडियो नहीं बना रहे थे, सबक जो है वो नहीं पढ़ा रहे थे क्योंकि ये नेट का इशू हुआ था। इस वजह से तो आज से हम दोबारा इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल वो सबक जो है हम कुरान पाक जो है वो तजवीद के साथ पढ़ना सीख रहे थे, तो उस हवाले से आज फिर मैं आपको इंशाअल्लाह सबक दूँगा। तो दुआ करें कि अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको, आपके वालिदैन को, मुझे और मेरे वालिदैन को हमेशा अल्लाह ताला सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए और हमें ईमान पर जीने की और ईमान पर मौत अता फ़रमाए। आइए तो अब हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, हमने पीछे जो है वो सबक में जो पढ़ा था, असूल मखारज पढ़ रहे थे हम, तो उसमें हमने असूल मखारज उसमें असूल मखारज जो हैं वो कितने हैं? 5 हैं टोटल। तो नंबर 1 जो था उसमें हलक है, नंबर 2 पे है लिसान, उसके बाद है शफ़तैन, उसके बाद है खशूम और जोफ़े दहन। ये थे टोटल 5। ये थे टोटल 5 थे। इसमें से हमने जो है वो सबसे पहले इसमें हलक भी हमने पढ़ लिया था, लिसान भी पढ़ लिया था। आज हम जो है वो हम इन 3 खारिज के बारे में पढ़ेंगे कि इनसे कौन कौन से हरूफ जो हैं वो अदा होते हैं। नंबर 3 वाला जो है वो है शफ़तैन। शफ़तैन ये किसको, इसका मीनिंग है होंठ, ऊपर वाले और नीचे वाले दोनों होंठों को शफ़तैन कहते हैं। तो इसमें से कितने हरूफ अदा होते हैं? ये 3 हरूफ इसमें से अदा होते हैं, बा, मीम और वाव। बा जो है वो बा, मीम और वाव, ये इन तीनों का मखरज है। दोनों होंठ जो है इन तीनों का मखरज है, ठीक है। और उसके बाद है खैशूम। खैशूम, खैशूम किसे कहते हैं? नाक के बांसे को कहते हैं, नाक का बांसा, इसको कहते हैं खैशूम। ये गुन्ना का मखरज है। किसका है? गुन्ना, गुन्ना करना, ये गुन्ना का मखरज है, ठीक है। गुन्ना करना यानी कि नाक में आवाज लेके जाना। हरूफ हल्की के अलावा जो भी हरूफ जो है, एक हरफ साकिन है उसके बाद अगर वो आता है तो वहां पे गुन्ना होता है। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, अंत, अंत, ये साकिन है नून, उसके बाद जो है ये ता है, अंत। उसके बाद है अम्मा, अम्मा, अम्मा भी आप पढ़ लें, मीम के ऊपर शद है, ठीक है। अम्मा यानी कि नाक में आवाज को ले जाना, ये क्या कहलाता है? गुन्ना करना। और उसके बाद है तीसरे नंबर पे जोफे दाहन। जोफे दाहन ये किसको कहते हैं? ये जो हमारे मुंह के अंदर जो खाली हिस्सा है उसको जोफे दाहन कहते हैं। मुंह के खाली हिस्सा को जोफे दाहन, ठीक है, जोफे दाहन कहते हैं मुंह के खाली हिस्सा को। ये किसका मखरज है? जोफे दहन जो है ये हरूफे मद्दा का मखरज है। किसका? जोफे दहन रूफे मद्दा का मखरज है। रूफे मद्दा कौन से होते हैं? जिनको लंबा करके खींच करके पढ़ते हैं वो हरूफे मद्दा होते हैं, ठीक है। वो कितने हैं वो मैं आपको बताता हूँ। रूफे मद्दा का मखरज, जोफे दहन जो है ये हरूफे मद्दा का मखरज है। रूफे मद्दा जो है वो 3 है। कितने हैं? 3, 3 है हरूफे मद्दा, ठीक है। कौन कौन से हैं? अलिफ मद्दा है, वाव मद्दा है और उसके बाद या मद्दा है।
یا مدہ، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ، ان کو کھینچ کے پڑھتے ہیں، اس لیے ان کو حروف مدہ کہتے ہیں۔ یہ کیسے پڑھا جائے گا؟ جب الف سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہوگی تو وہ الف مدہ ہوگا، جیسے با الف زبر با۔ آگے اسی طرح واو ہے تو واو سے جو پہلا حرف ہوگا اس کے اگر اوپر جب پیش ہوگی تو وہ واو مدہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ واو ساکن ہوگی اور آگے الف ہوگا تو وہ حروف مدہ ہوگا، جیسے با واو پیش بو، لمبا کر کے پڑھیں گے۔ اسی طرح یا جو ہے، یا سے پہلے جو حرف ہوگا اس کے نیچے زیر ہوگی اور یا ساکن ہوگی، وہ کیا ہوگا؟ یائے مدہ ہوگا، با یا زیر بی۔ اب ہم نے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اس کو نوٹ کر لیجئے گا پلیز، مہربانی ہے، آپ کی محبت ہے، نوازش ہے کہ آپ ہمارا چینل جو ہے وہ دیکھتے ہیں، ہمارے سبق جو ہے اور ہمارے ساتھ آپ تعاون کرتے ہیں، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ تو ہم نے پڑھ رہے تھے پچھلے سبق میں حصول مخارج، حلق، لسان، شفاتن، خشوم، جیف، دہن۔ اس میں سب سے پہلے جو تھا وہ حلق تھا، اس کے بارے میں ہم نے پڑھ لیا۔ لسان جو ہے وہ زبان تھی، اس کے بارے میں ہم نے پڑھ لیا تھا۔ اس کے بعد آج ہم نے 3 مخارج پڑھے ہیں، شفاتین اور خیشوم اور جوف دہن۔ شفاتین کسے کہتے ہیں؟ یہ ہونٹ کو کہتے ہیں۔ اس میں سے کتنے حروف ادا ہوتے ہیں؟ 3، با، میم، واو۔ با جو ہے وہ ہونٹوں کے جو خشک حصہ ہے، جو باہر کی طرف ہے، وہاں سے ادا ہوتی ہے۔ میم جو ہے وہ تر حصوں سے ادا ہوتی ہے، جو اندر والے ہونٹ کے حصے جو ہیں وہ تر حصے، ان سے ادا ہوتی ہے۔ واو جو ہے وہ ہونٹوں کو گول کر کے، مثلا کہ ملانے نہیں ہے مکمل، تو وہ واو ادا ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد ہم نے پڑھا خشوم۔ خشوم جو ہے وہ ناک کا بانسا ہوتا ہے، غنہ کرنا، یہ غنہ کا مخرج ہے، جیسے انت، اہدی، ام، ٹھیک ہے، یہ ہوتا ہے غنہ کرنا، انت انت، ناک میں آواز لے کے جانے کو کیا کہتے ہیں؟ غنہ کرنا۔ یہ خشوم کا غنہ کا مخرج ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے پڑھا ہے جوف دہن۔ یہ کہتے ہیں منہ کے اندر والا جو خالی حصہ ہے اس کو جوف دہن کہتے ہیں، اور یہ جو ہے یہ حروف مدہ کا مخرج ہے، اور حروف مدہ 3 ہیں، الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ۔ مد کا مطلب ہوتا ہے لمبا کر کے پڑھنا حروف کو، ٹھیک ہے۔ جس طرح یہ الف مدہ ہے، الف مدہ جو ہوتا ہے جب اس سے پہلے والا حرف جو ہوتا ہے یعنی کہ اس کے اوپر زبر ہو تو وہ الف مدہ ہوتا ہے، جیسے الف سے پہلے با آ گیا تو اس کے اوپر زبر ہے تو یہ الف مدہ ہے، با الف زبر با۔ آگے اس کے بعد ہے واو۔ واو سے پہلا حرف جو ہوگا اس کے اوپر پیش ہوگی، واو ساکن ہوگی، آگے الف ہوگا تو وہ کیا ہوگا؟ با واو پیش بو، وہ ہوگی واو مدہ۔ اسی طرح یا مدہ جو ہے وہ بھی اسی طرح جب وہ ساکن ہوگی اور اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہوگی تو وہ جائے مدہ ہوگی، تو اس کو کیا پڑھیں گے ہم؟ با یا زیر بی۔ تو معزز سامعین اکرام، یہ ہمارا جو ہے اصول مخارج جو ہے یہ ہمارا آج انشاءاللہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اگلے سبق میں جو ہے وہ ہم انشاءاللہ باقاعدہ جو ہے وہ نورانی قاعدہ شروع کر رہے ہیں، تو پلیز جلد سے جلد جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں سے سبسکرائب کریں، کیونکہ ہم جو ہے وہ قرآن پاک کی تعلیم دے رہے ہیں، قرآن کو پڑھنے کا طریقہ جس طرح پڑھنا چاہیے تجوید کے ساتھ، تو آپ جو ہے اپنے دوستوں کو بتائیں، وہ بھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں کہ ہم اگلے سبق میں انشاءاللہ عز و جل جو ہے وہ نورانی قاعدہ سٹارٹ کر رہے ہیں۔ نورانی قاعدہ جو ہے باقاعدہ جو ہے وہ سٹارٹنگ سے ہی شروع ہوگا اور اس کا سبق بتایا جائے گا کہ آپ کو کس طرح پڑھنا ہے، اور مزید اس کے ساتھ ساتھ یہ جو ہم نے یہ چیزیں بتائی ہیں یہ بھی ساتھ ساتھ اس کے چلے گی، جب ہم ان حروف کو اوپر پڑھیں گے، الف و با مثلا کہ ان کے جو مخرج ہوگا ان کو پڑھنے کا طریقہ جو ہے وہ سب جو ہے وہ تصدیق کے ساتھ یا مثلا کہ تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ آپ کو بتایا جائے گا۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو نیچے کمنٹس میں ضرور جو ہے ہمیں اصلاح بھی کیجیے گا، اور اگر مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو میرا نمبر جو ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔ اب مجھے اجازت دیجیے گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔